تو سرجانی ٹاؤن یوسف پور میں موجود ہیں اور جیسا کہ وعدہ کیا تھا کہ پانی کی تقسیم کریں گے منرل واٹر کی جو کہ ہمارے ایک دوران نے ہمیں سپورٹ کیا تھا تو گھر گھر تقسیم کا سلسلہ جاری ہے حالت بہت بری ہے ابھی تک پانی اسٹل خراب ہے بارش کے پانی کے ساتھ سیوریج کا پانی بھی انگیج ہو گیا اس کے ساتھ بہت سارا ایسے خراب ہے آپ دیکھ سکتے ہیں میرا کپڑے یہاں سے لے کے پورا یوسف پور کی اینٹرنس اور اس کے علاوہ گلی میں بہت زیادہ برا حال ہے کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ تر پانی پہنچا سکتے ہیں منرل واٹر اور انہیں کے نام کی یہ بوتل ہو جائے گی جن کا اجازت ہم دے رہے ہیں آپ لوگوں سے اس کال میں تعاون کریں بہت شکریہ